अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सरसब्ज़ पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इफ्तिखारुल हसन। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं दुनिया भर में 22 मार्च को पानी का आलमी दिन मनाया जाता है। इसी हवाले से आज गुफ्तगू करेंगे कि वर्ल्ड वाटर डे जो मनाया जाता है इसकी असल वजह क्या है और क्या हम अपने जो अवाम हैं, लोग हैं, उनको क्या मैसेज देना चाहते हैं और हमारी ज़िम्मेदारी क्या बनती है कि हम जो पानी ज़ाय करते हैं उसको किस तरीके से हम बचा सकते हैं। और स्पेशली पाकिस्तान में पानी की जिस तरह तेज़ी से कमी होती जा रही है उसमें हमें अपना किरदार अदा करके पानी को बचाना चाहिए ताकि हमारी आने वाली नस्लों के लिए पानी बचे, हमारी ज़राअत के लिए पानी बचे और हमारे पीने के लिए जो साफ़ पानी है वो मैसर आ सके। इसी पर आज गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ जो आज के मेरे मेहमान मौजूद हैं, तारफ़ करवा दूँ, सबीन गुल खान साहिबा हैं, रुकन पंजाब असम्बली हैं, आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। सलमान मुबारक साहब हैं, हेल्थ एक्टिविस्ट हैं, सर आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। मेरे तीसरे मेहमान हैं डॉक्टर इंजीनियर मोहम्मद सुल्तान साहब, आप माहिर हैं आप भी वसाइल के, आपका भी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैडम मैं आपसे बात करूँगा, आप तहरीक इंसाफ के मेंबर है, पंजाब असम्बली हैं। पीने का साफ़ पानी जो हर किसी की बुनियादी ज़िम्मेदारी भी है पहुँचाना आपकी और हर किसी की ज़रूरत भी है, तो इसके लिए पंजाब हुकूमत साफ़ पानी के लिए क्या इक़दाम कर रही है? बहुत ही हसास टॉपिक पानी, क्योंकि जितनी ज़रूरी ज़िंदगी के लिए हवा है उतनी ज़रूरी पानी भी है। और आज अब देख रहे हैं कि किस तरह बड़ी तेज़ी के साथ पानी की कमी हो रही है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में। और अगर आप पानी को बचाने के हवाले से संजीदगी की बात करें तो मेरा ख्याल है कि इससे पहले कोई भी गवर्नमेंट जो है इस तरह संजीदा नहीं हुई जिस तरह से हमारी गवर्नमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ संजीदा हुई और संजीदगी से इसकी तरफ कदम बढ़ाया। और जिसकी सबसे बड़ी मिसाल आप देखें कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने डैम बनाना शुरू कर दिया और उसके ऊपर काम भी बड़ी तेज़ी के साथ शुरू हुआ। तो एक तो आप संजीदगी का यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि हमारी गवर्नमेंट कितना संजीदा है पाकिस्तान को पानी के हवाले से उसकी शॉर्टेज का ख़त्म करने के लिए। और अगर आप बात करें पंजाब गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स की, तो उन्होंने बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए पानी को बचाने के लिए, पॉलिसीज़ भी तरतीब दी, जिसके अंदर बहुत अच्छी चीज़ थी कि हमने इस पर भी बैन लगाया कि आप अपने पानी को ज़ाया नहीं कर सकते इस तनाजुर में कि आप गाड़ियाँ धो रहे हैं, उस पर पाबंदी लगाई गई। फिर एक और चीज़ जो देखा कि जो हमारे पंप्स हैं जहाँ पे गाड़ियाँ धोई जाती हैं उसमें ये कहा गया कि वहाँ पे उसको जो पानी यूटिलाइज़ हो रहा है उसी को साफ करके आप दोबारा यूटिलाइज़ करेंगे, आप इस तरह से पानी ज़ाया नहीं कर सकते। हमने और संजीदगी का अंदाज़ा यहाँ से भी लगा लें पंजाब गवर्नमेंट का कि उन्होंने हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ये बाकायदा इंस्ट्रक्शंस गई कि आपने पानी को किस तरह से सेव करना है और कमेटीज़ बनाई गई जिसमें शहरियों को भी इसमें शामिल किया गया और पार्लियामेंटेरियंस को भी शामिल किया गया, जिसका मकसद ये था कि जहां हमारे फिल्ट्रेशन प्लांट्स एक्टिव नहीं हैं उनको दोबारा से रिवाइव किया जाए, उसको यूटिलाइज़ किया जाए। और उसकी पहले हमसे पहले उसकी ज़िम्मेदारी बना तो जाते थे लेकिन ज़िम्मेदारी कोई नहीं ले रहा था, तो फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे उसकी ज़िम्मेदारी ली गई और अल्हम्दुलिल्लाह के 22 ज़िम्मेदारी जो है मेंबरान सूबाई असम्बली को दी गई। जी बिल्कुल जी। कमेटी में ना सिर्फ मेंबरान सूबाई असम्बली बल्कि हमने लोगों की भी उसके अंदर शमूलियत इख्तियार की, क्योंकि जब तक आपकी शमूलियत किसी भी सेक्टर की उसमें नहीं आती तो वो जिम्मेदारी का एहसास नहीं होता। तो ना सिर्फ पार्लियामेंटेरियन से बल्कि हमने शहरी कम्युनिटी को भी शामिल किया ताकि जो हमारा पानी का मसला है वो हल हो। और बहुत हद तक हमारे जो 22 फिल्ट्रेशन प्लांट्स थे मुल्तान डिस्ट्रिक्ट में वो बंद थे, वो उनको दोबारा से ठीक किया गया, वो वर्किंग पोजीशन में भी हैं। और साथ ही साथ ये बहुत ज़रूरत है लोगों को शऊर देने की भी, शऊरी जो मुहिम है वो भी चलाई गई, चल रही है मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर भी। हमने इसके अंदर कम्युनिटी के लोगों को भी शामिल किया, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस को भी शामिल किया। इस तरह से डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट, पंजाब गवर्नमेंट, ऑर्गेनाइजेशंस, सिविल सोसाइटी, कम्युनिटी को सब ने मिलकर जो है उस मुहिम का आगाज़ किया, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। क्योंकि हमें अगर पानी को बचाना है ना, हमें लोगों को शऊर देना पड़ेगा और उस साथ साथ उनका हिस्सा उसमें डालना पड़ेगा, कम्युनिटी को साथ मिलाना पड़ेगा, तभी कोई चीज़ सक्सेसफुल होती है। पानी आप बहुत समझते हैं हर ज़रूरत है। किसी को अपनी जिम्मेदारी जो है वो निभाना होगी? बिल्कुल जी, जब तक आप, मैं और हर बंदा इनफरादी तौर पे अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाएगा हम इस पानी की क्राइसिस से बाहर नहीं आ सकते। सलमान मुबारक साहब, आपकी तरफ आऊँगा। 22 मार्च जैसे कि दुनिया में आलमी दिन मनाया जाता है पानी के हवाले से, बेसिकली ये हर शख्स को मैसेज पहुँचाना होता है कि आप पानी सेव करें, पानी ही ज़िंदगी है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? हमारा तो मज़हब ही स्ट्रेस करता है पानी के ऊपर, वज़ू के पानी के ऊपर भी ज़ाया करने पे सवाल होगा। फिर सूरह मुल्क की जो आखिरी आयत है, कुल अरायतुम इन अस्बहा माअकुम गौरुन फमन यातिकुम बिमाइन महीन, वो क्लियर बताती है कि ये जो मीठा और बहता पानी जिसको तुम पीते हो और बरतते हो, अगर तुमसे छीन लिया जाए तो फिर कहाँ से लेके आओगे मीठा और बहता पानी? तो मीठा और बहता पानी एक रिसोर्स है
اور پانی کو ہمیشہ ریسورس کی طرح ہی تشبیہ دی جاتی ہے، تو وقت بھی ایک ریسورس ہے، تو جو وقت اور پانی کا ضیاع ہے اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اب آپ اس کو اگر اپنے گھر کے پس منظر سے شروع ہوں اور ملک کے دریاؤں تک چلے جائیں، گھر میں عام طور پہ آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی نل آپ کا ڈرپ کر رہا ہوتا ہے، فوسٹ آپ کا خراب ہوتا ہے، تو 1 ڈراپ پر سیکنڈ گر رہا ہوتا ہے اور ہم پرواہ نہیں کرتے۔ اگر آپ اس کو کیلکولیٹ کریں تھوڑا سا گہرائی میں جا کے، تو جو 1 ڈراپ پر سیکنڈ ہے، اگر یہ پورا دن پانی ضائع ہوتا رہے تو یہ تقریباً آپ سمجھ لیجئے 5 گیلن پانی بنتا ہے، which is 7000 لیٹرز پر ایئر، اور جس کی ہم کبھی پرواہ ہی نہیں کرتے۔ 7000 لیٹر ایک نل 1 ڈراپ پر سیکنڈ، 7000 لیٹر ضائع ہو جاتا ہے، جس کی ہمیں بالکل پرواہ نہیں۔ اسی طرح جیسے ابھی میڈم نے فرمایا کہ گاڑیوں کو دھونے پہ پابندی لگائی ہے انہوں نے، بہت اچھا اقدام ہے، لیکن وہ اس طرح پابندی تو لگ جاتی ہے، میڈم کی بات بھی ٹھیک ہے، امپلیمنٹ نہیں ہوتا۔ لیکن امپلیمنٹ بھی گورنمنٹ کی بجائے اگر ہمیں خود اپنی ذمہ داری بالکل احسن طریقے سے نبھائیں جی، اور جیسے پانی کو سیو میں نے کریں۔ عرض کیا کہ ہمارے پہ تو اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری خود عائد کر دی، یہ تو ہم سب کا ہمارا فرض ہے، اسلام بھی کہہ رہا ہے، ہمارا ہمارا مذہب کہہ رہا ہے۔ اپنا خود ایک مذہبی فریضہ ہے کہ ہم پانی کو استعمال صحیح کریں۔ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے آبی وسائل کا ادراک کریں کہ ہم کہاں جا رہے ہیں، ہمارے پاس فیسلٹی کیا ہے۔ اب دیکھیے پاکستان کی جو سٹوریج کیپیسٹی ہے وہ 30 ڈیز کی ہے، جبکہ ہمارے ہمسایہ ملک انڈیا کی 200 دن کی ہے، امریکہ کی 900 دن کی ہے۔ تو ہماری سٹوریج کیپیسٹی جو ورلڈ ایوریج ہے، جس کو کہا جاتا ہے کہ سیف وہ ہے، وہ 120 دن ہے، 120 دن۔ ہم کھڑے ہیں 30 دن کے اوپر۔ اچھا، بڑا فرق ہے جی، 30 اور 120 میں۔ 120 سیف ہے تو ہم کھڑے ہیں 30 کے اوپر۔ تو ہمارے جو دریا ہیں وہ ہمارا جو، اچھا، جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ ہم تو ریڈ لائن پہ کھڑے ہیں، اس کے باوجود نہیں ریڈ لائن سے بھی نیچے کھڑے ہیں، نیچے کھڑے ہیں، تو یہ جو ڈیزاسٹر پہ ہمارے کھڑے ہیں۔ عوام ہیں یا ہمارے شہری ہیں، ہمیں کب احساس ہوگا، کیسے ہم اپنی ذمہ داری پوری کریں گے؟ دیکھیے میں آپ کی تھوڑی سی توجہ دلاؤں تھوڑے فگرز کے اوپر۔ ہمارا جو پانی پہاڑوں سے برف پگھلنے سے دریاؤں میں آ رہا ہے وہ ملین ایکر فیٹ میں گنا جاتا ہے، MAF۔ تو 145 ملین ایکر فیٹ ہمیں اویلیبل ہے ایوری ایئر، جس میں سے 12 ملین ایکر فیٹ جو ہے، صرف 12، 145 میں سے 12 جو ہے ڈومیسٹک یوز ہے، ٹھیک ہے۔ 8 ملین ایکر فیٹ جو ہے انڈسٹری یوز کر رہی ہے، اور تقریباً 15 سے 20 ملین ایکر فیٹ زراعت کو چاہیے، مگر جو ہمارا اریگیشن سسٹم پرانا ہو گیا ہے، 50% ہمارا واٹر ویسٹ ہو رہا ہے سیپیج میں، ہماری جو سسٹم پرانی ہو گئی ہے۔ حالانکہ یہ جو نہری نظام ہے دنیا کے بہترین نہری نظاموں میں ہمارے پاس موجود ہے، مگر ہم نے اس کو مینٹین نہیں کیا، اپ گریڈ کرنے کی اپ گریڈ نہیں کیا، مینٹین نہیں کیا، تو 50% واٹر ہمارا ویسٹ ہو رہا ہے۔ 104 ملین ایکر فیٹ ہم دے رہے ہیں زراعت کو، جبکہ چاہیے 20، یعنی کہ جہاں ایک گلاس چاہیے ہم آپ ان کو پوری بالٹی دے رہے ہیں، وہ مطلب ضائع ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو جب تک ہم ڈرپ اریگیشن میں نہیں جائیں گے، فلڈ اریگیشن کو نہیں روکیں گے، ہم سپرنکلرز نہیں لگائیں گے، تو ہمارا پانی ضائع ہوتا جائے گا۔ پھر جو گراؤنڈ واٹر ریچارج ہے، بارشیں نہیں ہو رہی، فلڈ آتا ہے تو گراؤنڈ واٹر ریچارج لیول نیچے ہوتا جا رہا ہے، اور ہم بے درے بڑی خطرناک حد تک جاتا ہے۔ ہر گھر میں ایک چھوٹا پمپ لگا ہوا ہے جو بجلی کا بھی ضیاع کر رہا ہے، اور پانی کو بلا وجہ ہم ضائع کرتے جا رہے ہیں۔ جو ہمارا واٹر ریزرو ہے، گراؤنڈ واٹر ریزرو ہے، اس کو بھی ہم بے درے استعمال کر رہے ہیں۔ تو 2025 میں UNDP کا فگر ہے کہ ہم ڈراؤٹ کی طرف چلے جائیں گے۔ 21 میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں تو 25 دور نہیں ہے، 4 سال بعد۔ جی، تو اگر ہم اس کو ہنگامی بنیادوں پہ اس مسئلے کو نہیں دیکھیں گے اور ایکشن نہیں لیں گے تو ہم تو ڈیزاسٹر کی طرف آلریڈی چلنا شروع کر دیا، بلکہ ہم نے دوڑنا شروع کر دیا۔ سر آپ نے بڑی خطرناک بات کی ہے سلمان صاحب، آپ کیونکہ آبی وسائل کے ماہر ہیں، تو یہ بڑی خطرناک بات انہوں نے بتائی کہ 2025 میں بڑی خطرناک صورتحال کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے تاکہ اس خطرناک صورتحال سے ہم بآسانی طریقے سے، بہترین طریقے سے نکل سکیں؟ دیکھیں، پانی کے کیس کے اندر اس کے 3 ایکچولی حصے بنتے ہیں۔ ایک وہ حصہ ہے جو دنیا کے انٹرنیشنلی ممالک جو اس کے اوپر اسٹریٹجی اور پالیسی ڈیولپ کر رہے ہیں، کیونکہ پانی کو مینیج نہیں کریں گے، گلوبل وارمنگ ہے، اوزون ڈپلیشن ہے، اور یہ ساری چیزیں ہیں۔ جبکہ اس کے بعد اگلی اسٹریٹجی جو بنتی ہے وہ نیشنل لیول پہ ہے کہ اگر ہم اپنے پاکستان کی بات کریں تو ہمارے پاس پانی، جیسے کہ ڈاکٹر سر نے بھی بتایا کہ 145 ملین ایکڑ فیٹ جو پانی آتا ہے اس کا ایک بڑا حصہ تو بغیر استعمال کیے کراچی سمندر میں جا کے گرتا ہے، جو استعمال ہی نہیں ہوتا۔ لیکن اس کے لیے میڈم نے بتایا کہ اب وزیر اعظم ڈیمز بنا رہے ہیں، یہ تو عمران خان صاحب کی فیصلہ کیا ہے، بلکہ اب تو شروع ہو گیا ہے۔
जो कि जल्द वो डैम बन जाएगा, यकीनन फिर अगले डैम भी बनेंगे और पानी हम सेव करेंगे। अच्छा, हम एक्नॉलेज करते हैं इस हवाले से गवर्नमेंट की पॉलिसी को, उन्होंने डैम्स के ऊपर इसके शुरू किया। अल्दो के कालाबाग डैम के ऊपर पिछले 40 साल से कोई काम उस तरीके से नहीं हो सका। ठीक है, बड़े गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बंद कर दिया, बड़े वो डैम्स नहीं, अब छोटे डैम्स की तरफ, एग्जैक्टली छोटे डैम्स का हमें फ़ायदा इस सेंस में भी है, जहाँ वो हमारी ज़रूरत को पूरा करता है वहीं वो सीपेज के थ्रू हमारा जो ग्राउंड वाटर सोर्स है उसको भी चार्ज करता है। जहाँ 145 मिलियन एकड़ फीट जो हमारे पास आ रहा है एज ए कैनाल वाटर, वहीं हमारे पास तकरीबन 50-55 के करीब ग्राउंड वाटर भी हम यूज़ कर रहे हैं एज ए होल इन द कंट्री फॉर टू प्रोड्यूस द एग्रीकल्चर एंड फॉर द इंडस्ट्री। पाकिस्तान का ज़्यादातर हिस्सा जो पानी का है, जिसमें 93% तक हम उसे कह सकते हैं जो जा रहा है, वो एग्रीकल्चर के लिए है। तो पानी को अगर मैनेज करना है तो सबसे पहले तो हमें वो पानी जो एग्रीकल्चर को दिया जा रहा है उसको मैनेज करना है। उसमें क्या हो सकता है, नहरें पक्की की जा सकती हैं, जिसमें कुछ प्रोजेक्ट चल भी रहे हैं। मैं तो इस हालात में भी जो कोरोना चल रहा है और गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स बहुत सारे जो पैसों की वजह से कमी है, लेकिन वाटर मैनेजमेंट को उन्होंने पैसे दिए हैं, बहुत ज़्यादा तादाद में वाटर मैनेजमेंट जो इदारा है। पाकिस्तान में शायद पक्का होना नहीं शुरू हुई, अलबत्ता कहीं खाल छाल जो है, हाँ जी, खाल वाटर कोर्सेज की ही तरफ में आ रहा था। वाटर कोर्सेज जो वाटर मैनेजमेंट का इदारा है उनको पैसे मिल रहे हैं, प्रॉपर काम चल रहे हैं, क्योंकि 50% तक तो वहीं लॉस हो जाता है। ठीक है, वाटर कोर्सेज के बाद जो है अब आगे है फार्मर की रिस्पॉन्सिबिलिटी। वहाँ पे ड्रिप इरिगेशन सिस्टम, स्प्रिंकलर है, सेंटर पिवट बहुत ज़बरदस्त सिस्टम है। पाकिस्तान में वो देखने को भी नज़र नहीं आता। बड़े फार्मर्स को पाकिस्तान को चाहिए कि गवर्नमेंट एजेंसीज वो उनको सब्सिडाइज करें ताकि सेंट्रल पिवट की तरफ हम मूव करें, ड्रिप की तरफ मूव करें, स्प्रिंकलर की तरफ मूव करें। उसके अलावा जो लैंड आप जो बता रहे हैं, क्या सिस्टम है ये सर? देखें, ड्रिप इरिगेशन में हम ड्रॉप एक एक कतरा करके पानी देते हैं। फ्लड इरिगेशन में हम 6 इंच, 4 इंच, 5 इंच और बाज़ से ज़्यादा दे देते हैं, पानी खड़ा कर देते हैं, और वो उसके बाद उसकी वेपोरेशन लॉसेज हैं, दूसरे लॉसेज हैं, बाकी सीप कर जाता है। बाज़ का न्यूट्रिशन वैल्यू भी वो अपने साथ ज़मीन में ले जाता है, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। जबकि उसकी बजाय अगर हम कतरा कतरा पानी ड्रिप बाई ड्रिप जो है वो ड्रिप इरिगेशन सिस्टम उसके तहत भी दें तो वो एक बहुत ज़बरदस्त ऑप्शन हो सकता है। पानी बचत कर बहुत ज़्यादा बच सकता है, आपका खर्चा भी कम हो सकता जी, है। एग्जैक्टली। ऑर्चर्ड वगैरह में स्प्रिंकलर पैदावार में भी इजाफा हो सकता है बहुत ज़्यादा। इसमें वो के मुताबिक आप पानी दे रहे हैं, एग्जैक्टली। फॉर एग्जांपल वो सॉइल जिनकी EC SAR वगैरह की वैल्यू सूटेबल रेंज में नहीं है, तो वहाँ पे हम उन सॉइल से भी हम बेनिफिट उठा सकते हैं और प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ कर सकते हैं। कुछ कैश क्रॉप्स ऐसी हैं जिनकी तरफ हम मूव कर सकते हैं। तो ये एक ऑन फार्म जो है वाटर मैनेजमेंट, उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उसके साथ साथ जो सॉइल की मैनेजमेंट और टिलेज की प्रैक्टिसेस हैं उनके ज़रिए पानी को बचाया जा सकता है। जैसा कि लेज़र लैंड लेवलिंग अगर कर दें तो वो पानी अगर 1 इंच यहाँ पे खड़ा तो दूसरी जगह पे भी 1 इंच ही खड़ा होगा। तो ये एक ऑप्शन हो सकता है। उसके ऊपर गवर्नमेंट ने स्कीमें लगाई भी हैं और वो उसके भी बिल्कुल ऐसी बहुत ज़्यादा कुछ एफर्ट की है, दे रहे हैं, बल्कि आप बाहर से इंपोर्ट करके भी एग्जैक्टली आपसे। तो इसी तरीके से सोलर वाटर पंपिंग के ऊपर भी गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट चल रहे हैं, लेकिन उसको मज़ीद डिटेल में ले जाने की ज़रूरत है ताकि ये जो है फॉर एग्जांपल जो हम पानी को खड़ा पानी जो अप्लाई करते हैं उसकी बजाय हम फरो बेड की तरफ आ जाएं, ड्रिप उसको। अच्छा, आप समझते हैं कि ज़राअत में ज़्यादा पानी जो है ना वो हम ज़ाया करते हैं? एग्जैक्टली उसमें एक खूबी जो है ना सर वो ये है कि देखें 93% जो पाकिस्तान का पानी वो ज़राअत के लिए है, तो क्यों ना उसको उस पानी में से जो हमारा यूज्ड पानी है उसको समहाउ ट्रीट करके ज़राअत को दे दिया जाए, जो कि इंटरनेशनली एक प्रैक्टिस है। पाकिस्तान में ये नहीं है। इंस्टेड के हमारे यहाँ तो उल्ट है कि जो इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर है जो कि पाकिस्तान के पानी का सिर्फ 5% हम यूज़ करते हैं, उसको हम इतना बैडली ट्रीट करते हैं, उसके बाद वो बगैर किसी ट्रीटमेंट के कैनाल में डाल दिया जाता है। उससे हो ये रहा है कि जो इलाके हमारे जो पहले अच्छे पानी के गिने जाते थे अब वो भी ख़राब होना शुरू हो गए और वहाँ पे भी आर्सेनिक और इस तरह के जो हैवी मेटल्स वगैरह हैं वो अकमुलेट होना शुरू हो गए। ये बड़ी ज़बरदस्त बात इन्होंने की है और बड़ी ख़तरनाक बात है। आपकी गवर्नमेंट इस पर क्या कर रही है? जो इंडस्ट्रियल वेस्ट पानी हमारा जो जा रहा है इससे तो बड़ी बीमारियाँ भी यकीनन हो रही हैं और जो पानी इस्तेमाल के काबिल है वो भी ज़ाया हो रहा है। तो इस पर कोई गवर्नमेंट की पॉलिसी है? जनाब, पॉलिसीज़ तो पहले भी थी लेकिन इम्प्लीमेंटेशन नहीं थी इस पर, और अनफॉर्चुनेटली पॉलिसीज़ बन जाती हैं, इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता। लेकिन इस दफ़ा मैंने कहा कि हम जितने इसके हवाले से संजीदा हैं और संजीदगी से देख रहे हैं, बिल्कुल ठीक बात की है कि हमारे यहाँ अगर हम मुल्तान की बात करें, इस गंदे पानी की वजह से जो कि खेतों में भेज दिया जाता था, ज़मीन बिल्कुल ख़राब हो गई, फसलें तबाह हो गई और हमारे बागों के बाग उजड़ गए, जो कि गंदी सब्जियां हम खाने को मिलती हैं, बीमारियां बढ़ रही हैं, बिल्कुल बढ़ रही हैं। तो अब हमने इसको बड़ा क्रिटिकली देखना शुरू कर दिया है कि अब हमने इनको हैवी फाइन करना शुरू किया इंडस्ट्रीज को कि वो अपना जो आपका जो वेस्टेज है वो वहाँ पे नहीं फेंकेंगे, ना नहरों में डाला जाएगा। इसके ऊपर बड़ी तनकीद भी हुई
اور کرٹیکلی دیکھا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی. پھر کہوں گی کہ تمام بے شک ریاست کی ذمہ داری ہے، لیکن جب تک ریاست کے ساتھ ہم اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھائیں گے، ہم کسی بھی چیز کو درست سمت میں لے کے نہیں جا سکتے. ریاست کچھ تو نہیں کر یہاں سکتی. پہ بالکل جی، یہاں پہ ہمیں اپنی ذمہ داری کو نبھانا ہوگا، دیکھنا ہوگا، اور بینگ اے پاکستانی، رسپانسبل پاکستانی، پانی کی طرف توجہ دینا ہوگا. آپ بھی دیکھیں کہ بالکل جیسے بھائی نے بات کی، ہم اگر پانی کی ویسٹیج کی بات کریں نا، کہ کہاں سے شروع ہوتا ہے، ہم اپنے کچن سے شروع کرتے ہیں اور وہ جاتا جاتا کہاں سے کہاں نکل جاتا ہے. اگر ہم اپنی جگہ پہ، بے شک ہم ہاؤس وائف ہیں یا گھر میں کام کرتے ہیں، اگر ہم وہیں سے چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ دیکھنا شروع کر دیں، اپنی ذمہ داریاں نبھانا شروع کر دیں، تو ہم بہت زیادہ پانی بچا سکتے ہیں، اور جس کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور اگلی نسل مطلب اتنا الارمنگ ہو گیا ہے کہ اگر ابھی بھی ہم نہ سنبھل پائے تو ہم اپنی اگلی نسلوں کو کیا دیں گے. نہیں، آپ کی بات بڑی درست ہے. جس طرح پہلے سلمان صاحب نے کہا ہے کہ 2025 میں خوفناک صورتحال کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. جی بالکل. تو خواتین جس طرح کچن میں پانی استعمال کرتی ہیں، اور اس طرح گھروں میں آپ کے جو پودے ہیں وہاں پر بھی خواتین کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. بالکل جی، اگر آپ کہیں بھی کوئی چینج لانا چاہتے ہیں تو اس میں بہت بڑا حصہ خواتین کا ہوتا ہے، کیونکہ خواتین آپ کو ہر جگہ بڑی متحرک نظر بھی آتی ہیں. بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ان کو ذمہ داری کا احساس دلوانا پڑے گا ہمیں. اور اگر ہم ہر بندہ اپنی ذمہ داری نبھائے گا تو انشاءاللہ جو ہمارے پر جو خطرہ ہے 2025 تک کہ ہم جو ہے وہ خطرناک مرحلے میں داخل بھاگ کے جا رہے ہیں، اس سے ہم قابو پا سکیں گے انشاءاللہ. اچھا، آپ نے پہلے بات کی کہ آپ نے صاف کمپنی ایک ہے جو پانی لوگوں کو فراہم کر رہی ہے، صاف ستھرا پانی. یہ پنجاب کے بہت سارے ایریاز ہیں، پاکستان کے بہت سارے علاقوں میں بھی ہیں جو بریکش ایریا ہے، جہاں نیچے کا پانی بالکل پینے کے استعمال کرنے کے قابل نہیں ہے. تو وہاں پر بھی کوئی آپ کی کوئی اس طرح کی ہے پالیسی ان لوگوں کو پانی دیں؟ ہم آر او پلانٹس وہاں لگا رہے ہیں کہ جہاں کا پانی کڑوا ہے یا بہت زیادہ پینے کے قابل نہیں ہے، تو وہاں پلانٹس لگا کے ان کو جو ہے یوٹیلائز کیا جائے. تو اس پہ کام ہو رہا ہے. پہلے ہماری جو پریورٹی ہے وہ علاقے ہیں جہاں پہ پانی میں جراثیم بہت زیادہ ہیں، تو وہاں ہم پلانٹس لگا رہے ہیں، اور پلانٹس کے پانی فلٹریٹ ہو کے لوگوں تک پہنچے تاکہ لوگوں کو بیماریوں سے بھی بچایا جا سکے. اس کے بعد فردر ہم اس کے اوپر ہم نے محلہ وائز جو ہے اس کو ڈیوائڈ کیا ہوا ہے، اور اس پہ کام ہو رہا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ جو ہمارا ویژن ہے کہ ہم نے تمام پاکستانیوں کو صاف پانی مہیا کرنا ہے، اس کی طرف ہم بڑی تیزی سے گامزن ہیں. اچھا سلمان صاحب، آپ سے میں بات کروں گا کیونکہ آپ ہیلتھ ایکٹیوسٹ ہیں. یہ جو پانی پینے کی بات ہو رہی ہے، اور جو ناقص پانی ہے جو بہت زیادہ لوگ ہمارے پی رہے ہیں، کم لوگ ہیں جن کو صاف پانی ملتا ہے، کون سی بیماریاں ہیں آپ سمجھتے ہیں جن کا خدشہ زیادہ ہے، اور ان سے ہم کیسے بچ سکتے ہیں؟ اسپیشلی جو دور دراز دیہی علاقوں میں بیٹھے ہیں، ان کو بھی پانی صاف نہیں ملتا اور وہ مختلف بیماریوں میں مبتلا ہیں. کون سی ایسی بیماریوں کیا تدارک ہے، کیسے بچا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں آج میری خوش قسمتی ہے کہ حکومت کے نمائندے اور ایگریکلچر کے ایکسپرٹ میرے ساتھ بیٹھے ہیں. آپ کے سوال کا جواب میں تھوڑی دیر میں دیتا ہوں. میری ایک گزارش ہے کہ میں توجہ دلانا چاہتا ہوں ایگریکلچر کے حوالے سے. جیسے آپ کہتے ہیں ہمارا زرعی ملک ہے، تو ہم زرعی ملک ہونے کے حوالے سے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہم واٹر انٹینسو کراپس کی طرف کیوں جا رہے ہیں. اب گنا جو ہے ایک واٹر انٹینسو کراپ ہے، بہت پانی چاہیے اس کو. اب ہمارا جب پانی مہنگا ہوگا تو ہماری گنا مہنگا ہوگا، اور گنا مہنگا ہوگا تو چینی مہنگی ہوگی. جو حکومت کا مسئلہ رہا پچھلے دنوں کہ چینی کا بحران اور چینی کے ریٹ میں مہنگائی کی صورتحال جو بنی. آپ دیکھیے ہمارا جو ملک ہے یہ کاٹن سے گنے کی طرف چلا گیا ہے، اور ہماری بیسک جو ایکسپورٹ ہے وہ کاٹن ریلیٹڈ انڈسٹری سے تھی، ٹیکسٹائل انڈسٹری سے. آج ہم امپورٹ کر رہے ہیں کاٹن پوری دنیا سے، اور کاٹن سے آپ دیکھیں دھاگا بنتا ہے، دھاگے سے کپڑا بنتا ہے، کپڑے سے آگے ہماری میجر کراپ کاٹن ہے. آگے سے پھر آپ اس کو بالکل ایسے لے کے چاہتے ہیں آگے مرچنڈائزز کی طرف. مگر آپ شوگر کو کیا کریں گے؟ شوگر تو آپ ایکسپورٹ کر ہی نہیں سکتے. آپ کا کمپیٹیٹر جو ہے وہ اب برازیل ہے اور وہ تھائی لینڈ ہے، جو کہ بارش کے پانی سے گنا اگاتا ہے. اور پورا یورپ جو ہے وہ بیٹ شوگر بناتا ہے چقندر سے. تو وہاں پہ آپ تو کمپیٹ کر ہی نہیں سکتے انٹرنیشنل پرائس پہ. جس پرائس پہ آپ گنا خرید رہے ہیں اس پرائس پہ آپ کو را شوگر مل رہی ہے. بالکل ایسے. تو یہ گورنمنٹ نے پالیسی بنانی ہے کہ ہم شوگر کین کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ تو ہم پانی ضائع کر رہے ہیں. ہم اپنی کاٹن انڈسٹری کو تباہ کر دیا ہم نے. آپ کی ایکسپورٹ ہو نہیں پا رہی ہے. آپ کے امپورٹ ایکسپورٹ کے بیلنس کی وجہ سے آپ کے اندر انفلیشن بڑھ رہی ہے، مہنگائی بڑھ رہی ہے. تو یہ آپ کو دیکھنا پڑے گا. اب آپ کا جو سوال تھا کہ جو بیماریاں، پہلے تو پانی صاف نہ ہونے کی وجہ سے کڈنی سٹونز ہمارے ملک میں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، کڈنی فیلئر کا. بالکل ایسے. اسی طرح جو ابھی بات ہو رہی تھی کہ سبزیوں کو آپ گندا پانی دے رہے ہیں،
वाटर जो अनट्रीटेड वाटर है, आपका जो पोल्यूटेड वाटर है इंडस्ट्रीज़ का, जो कैनाल्स में जा रहा है और रिवर्स में जा रहा है, पूरी दुनिया में ऐसे नहीं होता। बड़े एक्सपेंसिव फाइन्स होते हैं, बड़े हैवी फाइन्स होते हैं, और इंडस्ट्री को लाइसेंस ही नहीं दिया जाता जब तक उसका वाटर ट्रीटमेंट प्लांट ना लगे। आप अभी भी इसके आपके स्टूडियो के पास ही एक नहर है, जहाँ के देखें पूरे मुल्तान का गंदा पानी, वो नहर कम और वो स्वेज कैनाल ज़्यादा लगती है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। उसकी रोकथाम के लिए कोई काम नहीं हो रहा। लेकिन मैडम कहती है कि उनके लिए इन्होंने कोई सख्ती की हुई है। अगर बंद होगा तो हमें नजर आएगा सख्ती की है। मैं तो माजरत चाहता हूँ, मैं आपसे डिसएग्री करूंगा। अच्छा। बिल्कुल नहीं होता। मैं रोज गुजरता हूँ यहाँ से, दिल उठता है कि हम, आप देखें जी, आपके पास 2 शौकत खानम हॉस्पिटल हैं, इमरान खान साहब ने बनाए हैं, बड़ा उनका एहसान है इस कौम के ऊपर। लेकिन तीसरा बन रहा है। बात ठीक है कि 2 ट्रीटमेंट प्लांट की गवर्नमेंट ने ना अभी फंडिंग की है, यकीनन वो ट्रीटमेंट नहीं जी, आप इंडस्ट्री को रोके ना, इंडस्ट्री तो पैसे कमा रही है और पूरी कौम को तबाह कर रही है। ये कार्सिनोजेनिक एलिमेंट जो है इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर का, जो आप सब्जी जिससे उगा रहे हैं, इससे इतना कैंसर होगा कि आप 100 अस्पताल भी बना लेंगे ना कैंसर के, तो और कैंसर के इलाज के लिए करोड़ों रुपए तो लोगों के पास नहीं है। तो आपको जहां से शुरू हो रही है बीमारी वहां से रोकना है। अगर हम नहीं रोकेंगे तो एक मैं और आप क्या कर सकते हैं? एक आम हाउस होल्ड जो है, जो एक खातून खाना क्या कर सकती हैं? अगर सब्जी उनको कैंसर वाली घर आ रही है, सब्जी घर में तो नहीं उगा सकते आप। पूरा पाकिस्तान अपनी सब्जियां तो नहीं उगा सकता घर में। तो पानी की शॉर्टेज, पानी के गंदे पानी का इस्तेमाल सब्जियों के अंदर, और पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड का जो बेदरेग इस्तेमाल हो रहा है, ये ज़राअत के एक्सपर्ट मेरे साथ बैठे हैं, ये मेरे ख्याल में सेकंड करेंगे मेरी बात को, कि वो पानी को कंटेमिनेट करता है। नीचे जो आपका वाटर टेबल है तबाह हो रहा है, फिर घरकियाँ बनी हुई हैं, स्वीज सिस्टम आपके ठीक नहीं है, आपके पूरे के पूरे वाटर टेबल को उन्होंने बर्बाद कर दिया है, आपका ड्रिंकिंग वाटर पोल्यूट हो गया, कंटेमिनेट हो गया। तो अगर हम हुकूमत ये कहे जी हम ये कर रहे हैं, हमारी नज़र है, तो ठीक है, नज़र तो है, मगर नज़र तो कुछ नहीं आ रहा होता हुआ। एक्शंस स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। आपको दिखाना पड़ेगा, फाइन करें। इंडस्ट्रियाँ कितनी बंद की हैं आपने जो पोल्यूट कर रही हैं पानी को? हमारा देखें, एक आम आदमी किधर जाए? हाँ, जब तक इनके साथ सख्ती से निपटा जाएगा तब तक ये लोग बंद करें ना इंडस्ट्री को। ठीक है, फाइन करने से कुछ नहीं होगा, 1 महीना बंद कर दें, फिर देखें किस तरह ठीक हो जाता काम। जापान में वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगे हुए हैं। इंडस्ट्रियल वाटर ट्रीटमेंट ज़रूरी है। ये नहीं है कि आपको एक खुली छुट्टी मिली हुई है। फिर ये जो अब हाउसिंग कॉलोनीज बन रही हैं, वो वहाँ बना रहे हैं जहाँ पे नाले हैं। रेन वाटर स्टोरेज, हार्वेस्ट करना चाहिए आपको रेन वाटर को। स्टोरेज फैसिलिटीज हमने नहीं बनाई। तो जो मसाइल हैं वो बेतहाशा हैं, मगर हमें इस वक्त हंगामी बुनियादों के ऊपर एज ए नेशन, एज ए गवर्नमेंट, हर इंसान को इनफरादी तौर के ऊपर भी और इज्तमाही तौर पर भी एज ए पाकिस्तानी कौम हमें देखना है कि मेरी जिम्मेदारी क्या है। और हुकूमत की जिम्मेदारी सबसे ज़्यादा बनती है कि पॉलिसी उन्होंने बनानी है, रूल ऑफ लॉ इम्प्लीमेंटेशन रूल्स की उन्होंने करानी है। मेरे और आपके पास तो कोई कोर्सिव पावर्स नहीं है कि हम लोगों के पीछे डंडा लेके भाग पड़े। बिल्कुल ऐसे है। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आऊँगा। एक बड़ी मिसाल है कि अब फ्यूचर में जो जंग होनी है वो सिर्फ पानी पे होनी है। बिल्कुल सबसे पानी सबसे बड़ी वजह होगी जंग की। एग्जैक्टली। तो अभी वसाइल के हवाले से जिस तरह प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने एक बड़ा अच्छा उनका इकदाम है कि डैम्स बनना शुरू हो गए कि छोटे छोटे डैम्स किस तरह, मकसद है कि कोई प्राइवेट सेक्टर भी इस तरह कर सकता है जिस तरह हमारे साथ दरिया गुजर रहा है, इस तरह कोई है? देखें, जहाँ तक बड़े डैम के हवाले से बात है, वो तो पावर प्रोडक्शन के लिए बहुत ज़बरदस्त है। अगर हम जापान की, सर ने भी बात की अभी, मेरी जापान से PhD है तो मैं वहाँ बड़ा अरसा रहा, तो मैंने देखा वहाँ पे कोई बड़े डैम नहीं है। अच्छा। छोटे छोटे डैम दरियाओं पे बनाए हैं, जहाँ पे थोड़ा बहुत एलिवेशन हेड मिला वहीं पे उन्होंने बोला। दरिया तो वहाँ है ही नहीं उस तरीके से। अच्छा, समुद्र के करीब है, तो वो उन्होंने छोटे छोटे डैम बनाए पॉपुलेशन को सर्व करने के लिए। फॉर द सब्जेक्ट ऑफ लाइक ड्रिंकिंग वाटर प्रोडक्शन, छोटे डैम ज़्यादा सर्व कर सकते हैं बड़े डैम की निस्बतन, लेकिन बड़े डैम एग्रीकल्चर के हवाले से, पावर प्रोडक्शन के हवाले से ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। जितना एलिवेशन हेड वाटर के केस में पाकिस्तान के पास, इंडिया के पास, चाइना के पास, ये जो कश्मीर के पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ से अवेलेबल होता है, उतना दुनिया में कहीं पर भी नहीं है। इसी के ऊपर जंग है। कश्मीर का मसला वो एक्चुअली पानी का ही मसला है। तो वो अगर हम वो उतना हिस्सा जो हमारे पास आज है वो भी अगर हमारे से जाता है तो हम तो यहाँ कहत साली और भूख में ही मर जाएंगे। इस टाइम भी पाकिस्तान, अगर हम देखें कि पूरी दुनिया में 2.2 बिलियन, जैसे कि 220 करोड़ के करीब लोग ऐसे हैं जिनको पानी पीने का मुयस्सर है ही नहीं सिरे से अच्छी क्वालिटी का। जो कुल आबादी पूरी दुनिया की है उसका तकरीबन कोई 25% के करीब बन जाता है, या शायद इससे भी ज़्यादा, 27-28% लोगों को पानी पीने का ही अवेलेबल नहीं है। अवेलेबल ही नहीं है अच्छी क्वालिटी। बाद में क्वालिटी बैड क्वालिटी है, अच्छा पी नहीं सकते आप।
اور یہ چیزیں بڑھتی جا رہی ہیں 2050 میں یہ نمبر جو ہے تقریباً کوئی 5.5 بلین جو کہ آبادی کا 70% ہوگا دنیا کی، ان لوگوں کو پانی پینے کا اچھی کوالٹی کا اویلیبل نہیں ہوگا. کم از کم اتنا ضرور ہو، 1 مہینہ ایسا ضرور آئے گا سال میں کہ انہیں پانی نہیں ملے گا اچھا پینے کا. یہ یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹ ہے. یونائٹڈ نیشنز نے جب اس چیز کو ریئلائز کیا 1992 کے اندر ایک کانفرنس میں، وہیں پہ پھر انہوں نے آئیڈیا ورلڈ واٹر ڈے کا دیا، اور پھر 22 مارچ کو ہم نے اس کو مطلب یونائٹڈ نیشن نے اس کو سیٹ کیا ورلڈ واٹر ڈے. تبھی سے انہوں نے ریئلائز کیا کہ پانی جو کہ نیچرل ہیٹ سنک سورس ہے، جو کہ دنیا میں 2 ہیں، ہوا اور پانی، یہ ہیٹ کو ابزارب کرتے ہیں. وہ ہیٹ ہوائیں، موسم اور یہ ساری چیزیں چلاتی ہیں. اگر پانی کی مطلب ادھر سے ادھر اس کی جو ہے تقسیم پراپر نہیں ہے تو یہ گلوبل وارمنگ کی طرف جائے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کلائمیٹ چینج ایکچولی مینلی میں کلائمیٹ چینج کی طرف ہی آنا چاہ رہا تھا. تو کلائمیٹ چینج اس کی طرف موو کرے تو یو این نے، یونائٹڈ نیشنز نے اس کی طرف اسٹرکٹلی موو کیا، کوئی پالیسیز لے کے آئے. ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جیسے کینیڈا کے کیس میں اگر ہم بات کریں، ایک چھوٹی سی اسٹرپ بنتی ہے جو یو ایس اے کے قریب ہے، وہیں پہ آپ رہ سکتے ہیں. اتنا بڑا دنیا کا ملک ہے کینیڈا، اس کی 3 کروڑ سے کم آبادی ہے، تو وہ ہو سکتا ہے نقشے سے ہی غائب ہو جائے رہنے کے حوالے سے. تو ان لوگوں کو زیادہ ضرورت ہے اس ٹائم، ہمیں نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے آنے والے 20 سالوں میں ہم بھی کلائمیٹ چینج سے افیکٹ ہوں. یہاں لوگوں کو کھانے کو نہیں ملے گا، ایگریکلچر ہم نہیں بھی بڑے ہوگی. متاثر ہو رہے ہیں. اگر ہم اپنے ایگریکلچر کو دیکھیں تو بڑی شدید متاثر ہو رہی ہے پچھلے 4-5 سال. 1947 میں جب پاکستان آزاد ہوتا ہے تو ہمارے پاس 5600 کیوبک میٹر پانی اویلیبل تھا ایک بندے کے لیے. وہ گھٹتے گھٹتے 2016 تک تو وہ 1000 جو تھریش ہولڈ لمٹ ہے اس پہ آ گیا. اب جو ارسا کی رپورٹ کو دیکھیں تو وہ 500 سے بھی نیچے چلا گیا ہے، چلا جائے گا 2025 سے، جیسے کہ سر نے بھی کہا. تو یہ ایک الارمنگ سچویشن ہے. یہ ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ہمیں اچھا کھانے کو ہی نہ ملے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے، سر نے بھی کہا کہ جیسے کہ ہم بڑا فخر سے کہتے ہیں کہ ہم گنا گرو کرتے ہیں، ہم رائس گرو کرتے ہیں، کاٹن گرو کرتے ہیں. یہ وہ کراپس ہیں جن کو پانی زیادہ چاہیے اور ان کو سٹوریج نہیں چاہیے. دوسری چیز یہ ہے ان کو سٹوریج نہیں چاہیے. ہمارے پاس سٹوریج سسٹم نہیں ہے ایگریکلچر پروڈکٹس کے. اگر وہ سٹوریج سسٹم ہو تو ہمارے لوگ کیش کراپ کی طرف موو کر جائیں، میڈیسن کراپس کی طرف موو ڈاکٹر کر صاحب جائیں. ایک اور بات ہے، پاکستان میں اگر ہم خود دیکھیں، جب بارشیں آتی ہیں تو پانی ہو جاتا ہے. بالکل. پھر خشک سالی آتی ہے تو پھر پانی کے لیے بڑی وہی مونسون سیزن ہمارے پاس تو زراعت بھی ہماری شدید متاثر ہوتی ہے. ایسا ہی ہے سر، مونسون سیزن ہی ہمارے پاس ہے پانی کا. تو ہمارا مور دین 90% جو پانی ہے وہ تو سال کا وہیں آتا ہے. تو اس کو ہمارے پاس کلیکشن کے ریزروائر ہی نہیں ہے. وہاں پہ ہمارے پاس اتنا زیادہ پانی جو ہے وہ میڈم، یہ کراچی ڈاکٹر چلا صاحب نے بڑی جاتا اچھی ہے. بات کی. جس طرح پاکستان اور اسپیشلی ہم پنجاب میں دیکھتے ہیں کہ بارشیں آتی ہیں تو پانی ہو جاتا ہے، ہر طرف فصلیں خراب ہوتی ہیں، لوگ بھی تنگ ہوتے ہیں، اور پھر جب نہیں ہوتا تو پھر لوگ پانی کے لیے ترس رہے ہوتے ہیں. تو جس طرح انہوں نے کہا کہ چھوٹے چھوٹے ڈیم، یہ پنجاب حکومت اپنے طور پر بھی بنا سکتی ہے. اگر آپ سجیسٹ کریں اپنے مقصد ہے چیف منسٹر صاحب کو کہ جس طرح یہ ہمارا چناب ہے یا سندھ ہے، اس پر کوئی گورنمنٹ کی پالیسی ہے اس طرح چھوٹے ڈیم بنانے کی؟ بالکل ہے جی، ہم اس کی طرف سوچ رہے ہیں اور بنانے کی طرف بھی جا رہے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے ڈیمز بننے چاہیے. کیونکہ جیسے مونسون جو ہے وہی ایک سورس ہے پانی کا نا، ہمارے پاس بہت زیادہ مقدار میں پانی آتا ہے. اور اگر یہ چھوٹے چھوٹے ڈیمز بنے ہوں گے تو ہم بہت حد تک پانی سیو کر لیں گے. اور اگر ہم، جیسے بھائی نے بھی کہا تھا کہ اگر ہم جاپان کی اور چائنا، ایون چائنا کی بھی اگر مثال لیں تو انہوں نے ہر ٹاؤن میں ایک چھوٹا ڈیم بنا ہوا ہے لوگوں کے پانی پینے کے لیے. ان کا، ہمارے تو دریا بھی ہیں اور نہریں ہیں، وہاں تو اس طرح کا دریا کا سسٹم ہی نہیں ہے، تو وہ تو بارشوں سے اپنا پانی اکٹھا کر لیتے ہیں. اچھا، یہ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. حی علی الصلاة،
حضرت عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوزخ کی آگ سے بچو صدقہ دے کر، وہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ بات کروں چیف منسٹر صاحب نے لاہور میں جی انڈر واٹر ٹینک بنائے ہیں، جی بالکل ایسے ہی میں اسی کی اس طرف آ طرح رہی تھی۔ دوسرے شہروں میں بھی کچھ طرح کی ہم نے پائلٹ کیا لاہور میں اور وہ بڑا سکسیسفلی جو ہے وہ جا رہا ہے، اور اسی کی طرز پہ ہم اس طرح کے جو ہیں پروجیکٹس باقی ڈسٹرکٹس میں بھی لے کے آ رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ چھوٹے ڈیمز کی طرف بھی موو کر رہے ہیں کہ ہر جگہ پہ چھوٹے ڈیم بنے، اور جس سے نہ صرف ہم اس پہ پانی اکٹھا کریں، اور بارشوں کے دوران جو ہمارا پانی ضائع ہو جاتا ہے، جب بارشیں ہوتی ہے تو وہی بات ہے کہ پانی اور اس کے بعد بھی ہم پانی کی ایک ایک بوند کو ترس رہے ہوتے ہیں۔ بہت اشد ضرورت ہے اس وقت پاکستان کو بڑے اور چھوٹے ڈیمز کی، پانی کو ذخیرہ کرنے کی جگہوں کی، تو وہ اگر ہم اس کے اوپر قابو پا لیتے ہیں تو ہمیں بہت وافر مقدار میں پانی ملے گا۔ یہ اگر آپ بات کروں راجن پور کی یا ڈی جی خان کی، تو یہاں پر بھی وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایک پروجیکٹ لانچ کیا ہے کہ روتکیوں کا پانی آتا تھا جس سے فصلیں بھی ختم ہوتی تھی اور بستیاں بھی اجڑ جاتی تھی۔ جی ایسے ہی ہے، اس پہ کام ہو رہا ہے، کام چل رہا ہے، وہ تو کنٹینیو ہے وہ پروجیکٹ، جس پہ چھوٹے ڈیم بھی بن رہے ہیں اور اس کے اوپر جو ہے وہ کام بھی ہو رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ چھوٹے ڈیموں کی بڑی اچھی بات کی ہے ڈاکٹر صاحب نے، اس حوالے سے آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں یہ چیزیں ممکن ہیں کہ چھوٹا ڈیم بنا کے اپنی ضرورت بھی پوری کی جا سکے اور پانی کو بچایا بھی جا سکے؟ جی بالکل، یہ تو یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹس موجود ہیں، جیسے میڈم نے بھی بتایا کہ کام ہو رہا ہے اور چھوٹے ڈیم جلدی بن جاتے ہیں اور وہ اس لوکل ایریا کے لیے بڑا اچھا فیسیلیٹیٹر کا کام کرتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ اگر آپ رین واٹر سٹوریج پہ بھی کام کریں جو باریانی علاقے ہیں، تو آپ کو وہ رین واٹر سٹوریج اسپیشلی بلوچستان کے تو ہے ہی سارا ڈیپینڈ اسی بارشوں پہ کرتے ہیں جی، تو وہاں پہ آپ کی جو واٹر کنزمپشن ہے وہ بہتر طور پہ یوٹیلائز ہو جائے گا اور آپ کو ضرورت نہیں رہے گی ادر سورسز کو ٹیپ کرنے کی۔ تو جو نیچرل سورس ہے اس کو آپ پانی کو ضائع کیوں ہونے دیتے ہیں؟ تو واٹر سٹوریج ٹینکس تو ہر جگہ بننے چاہیے جہاں پہ بارش زیادہ ہو رہی ہے، کیچمنٹ ایریاز ہیں، بالکل ہونا چاہیے۔ دیکھیں پاکستان کی آبادی 3 کروڑ کی تھی جب 47 میں ہم آزاد ہوئے، اب 22 کروڑ کے ہو گئے ہیں، تو ہمارا جو سٹریس ہے سٹوریج وہی ہے، وہ کم ہو گیا ہے۔ ہم نے تو مطلب آپ کے دیکھیں نا ڈیم تو اور بنے ہی نہیں، 2 بڑے ڈیم بنے اس کے بعد ڈیم بنے نہیں، تو ہماری ضرورت بڑھ گئی ہے۔ اور ہارویسٹنگ جو ہے رین واٹر کی یا ہمارے جو آتے تھے دریاؤں کا پانی جو سمندر میں گرا رہے ہیں، اس کو ہم سٹوریج فیسیلیٹی اگر نہیں بنائیں گے تو ضائع ہوتا رہے گا۔ تو یہ تو بہت اشد ضرورت ہے کہ ہم اس کو ہنگامی بنیادوں پہ ان چیزوں کو دیکھیں اور کریں۔ اور دوسری چیز یہ آپ دیکھیں کہ جو آپ کا انڈس ریور ہے، یہ سب سے بڑا ریور ہے آپ کا، جو سٹیگننٹ واٹر ہے نا، وہ تو آپ کی ایک ایسٹ تو نہیں ہے، وہ تو آپ کے لیے لائبلٹی ہے۔ بہتا پانی جو ہے اس کے اندر جو آپ کے ذخائر ہیں، آپ کی جو میرین لائف ہے جس کو آپ یوز کر سکتے ہیں، جو واٹر اکانومی ہے جو سمندر میں گرا ہے، وہ آئل سے بھی زیادہ ہے۔ آپ میرین لائف کو ڈسٹروائے کر رہے ہیں پولیوٹڈ واٹر میں، جیسے پہلے عرض کی کہ آپ ڈال رہے ہیں انڈسٹری کا، اور آپ کی جو مچھلیاں ہیں وہ جو نیچے واٹر کی حوالے سے جو آپ انڈسٹری بنا سکتے ہیں، آپ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں فش کو، وہ آپ خراب کر رہے ہیں، اپنا پوٹینشیل ضائع کر رہے ہیں۔ تو یہ تو بڑا ظلم ہو رہا ہے۔ اچھا رضا آپ بتائیں، آپ بھی حیات بھی تو ڈسٹرب ہو رہے ہوں گے نا، جس طرح پانی کم ہوتا جا رہا ہے ہمارے دریاؤں میں، اس کے پہ کیا کہیں گے؟ آپ بھی حیات کے حوالے سے دیکھیں، ہمارا ایک فوڈ مطلب پروڈیوس کرنے کے حوالے سے اسکوپ ہو سکتا ہے ہمارا، جیسے بنگلہ دیش سارا اپنا فوڈ کا بہت بڑا حصہ آبی حیات سے پروڈیوس کرتا ہے، فش اس میں پریارٹی پہ ہمارے کیس میں بھی۔ ملتان میں بھی اب آ کے آپ دیکھیں تو آرٹیفیشل طریقے سے جو فش فارمنگ وغیرہ کی جا رہی ہے، اس سے بہت زیادہ اس کو میٹ انڈسٹری فش فارمنگ بڑھتی جا رہی ہے، روز بروز ہم دیکھتے ہیں مظفر گڑھ، ملتان، اسپیشلی چناب کے آس پاس دونوں طرف جو ہے وہ، تو جہاں جہاں چھوٹے ڈیم بن سکتے ہیں آبادی کے ساتھ ساتھ، اگر ہائیڈرولوجسٹ اس کو پلان کر کے دیں تو وہاں چھوٹے ڈیم بنا کے اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ جو آبی حیات سے ریلیٹڈ پروجیکٹس ہیں وہ بنائے جا سکتے ہیں، جو کہ وہاں کی جو آبادی ہے اس کو سرو کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے گورنمنٹ کی طرف سے جو ہو سکتے ہیں وہ سینٹر آف ایکسیلنس کریٹ کیے جا سکتے ہیں ریجن وائز، جہاں پہ آبی حیات سے ریلیٹڈ سینٹر آف ایکسیلنس ہو سکتا ہے، وہیں پہ واٹر ریسورس مینجمنٹ کے حوالے سے سینٹر آف ایکسیلنس ہو سکتا ہے، وہیں پہ واٹر کو ٹریٹمنٹ کے حوالے سے بھی سینٹر آف ایکسیلنس ہو سکتے ہیں جو ہماری نیشنل نیڈ کو ایڈریس کریں۔ ہم ہیلتھ سیکٹر پہ کام ضرور کر رہے ہیں، زیادہ تر بیماریوں کا 90% پلس جو ہے وہ یا تو ایئر بورن ڈیزیز ہیں یا واٹر بورن ڈیزیز ہیں، یا ہوا سے یا پانی سے۔ تو پانی سے جو بیماریاں ہیں وہ اس سے ہم قابو پا سکتے ہیں۔ انٹرنیشنلی بھی اگر ہم بات کریں تو 3 لاکھ بچے ہر سال پانی کی بیماری کی وجہ سے، انفینٹ بچے مر جاتے ہیں۔ اچھا، اگر ہم اس کو ڈیلی پہ لیں تو تقریباً روزانہ 1000 بچہ جو ہے اس سے جاں بحق ہو رہا ہے پانی کی وجہ سے، انفینٹ
جو ابھی 2 سال سے نیچے کا ہے. تو اسی طریقے سے پاکستان میں بھی ان بیماریوں سے مال نیوٹریشن کریٹ ہو رہی ہیں, بیماریاں کریٹ ہو رہی ہیں. اب گوبھی لیں, آپ کیبج لیں, اس میں ہیوی میٹلز آپ کو مل رہے ہیں, آپ اس کو جتنا مرضی پکائیں وہ تو نہیں جانے والی. تو وہ ہم اس طرح موو کر گئے, تو اگر ہماری ہیلتھ ہی اچھی نہیں ہوگی تو ہم کہاں پہ اس طریقے سے سرو کریں گے. اسی حوالے سے دنیا نے اس کے اوپر بڑے بڑے سٹیپ لیے ہیں. گڈ کوالٹی واٹر آپ کو اتنا مہنگا ملتا ہے کہ بعض اوقات تو آپ نہانا پسند نہیں کرتے کہ اتنا مہنگا ہے. ہمارے ہاں لوگ ضائع کر رہے ہوتے ہیں اس لیول پہ بھی. فار ایگزامپل ٹینکی کا پانی چل رہا ہے تو وہ مطلب یہ ضائع ہو رہا جس ہے. طرح بات کریں کہ پانی ضائع ہم اتنا کر رہے ہوتے ہیں, عام آدمی کو آپ کس طرح مقصد ہے کنونس کریں گے کہ وہ پانی کو بچائیں؟ آپ حکومتی جو ہے اس سے ہٹ کر بھی اگر اپنا کردار ادا کریں, آپ ایک خاتون ہیں, تو کس طرح آپ خواتین کو, بچوں کو, شہریوں کو کس طرح آپ اویئر کر سکتے ہیں کہ پانی بچایا جائے؟ دیکھیں گورنمنٹ میں ہوتے ہوتے میں ایک سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہوں, اس کے اوپر جو ہے وہ ہم کمیونٹی میں جا کے کام بھی میں کر رہی ہوں. لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ خدارہ پانی جو ہے وہ آپ کی اور آپ کے آئندہ آنے والی نسلوں کی بہت زیادہ ضروری ہے. آپ جو ہے سنجیدہ ہو جائے اس معاملے میں, بے دریغ اس کا ضائع نہ کریں. آپ دیکھیں گے مختلف گورنمنٹ نے مختلف کمپینز بھی لانچ کیے ہیں, آپ میڈیا پہ بھی دیکھ رہے ہوں گے, اخباروں کے ذریعے بھی, پرنٹ میڈیا, اور یہاں تک کہ باہر کمیونٹی لیول پہ جا کے ہم کمیونٹی کو ساتھ ملا کے اویئرنیس دے رہے ہیں پانی کے اوپر. اب میرا خیال ہے کہ بات اویئرنیس سے بھی زیادہ آگے نکل چکی ہے. وہ صرف یہ ہے کہ اپنی ذمہ داری کا احساس, اگر نہیں, ہم ذمہ تک داری کا احساس احساس نہیں تو ہوگا, ہے ہی نہیں. نہیں ہے دیکھیں ابھی اسی تک کو, دیکھیں احساس ہم, اب میں وہی بتا رہی ہوں, ہم اس اسٹیپ سے بھی آگے نکل گئے ہیں. مطلب اب ہم اویئرنیس بھی ہم نے بہت دے دی ہے لوگوں کو کہ پانی ضائع مت کریں, پھر اس لیکن کا لوگ کیا حل کیا؟ اس کے لیے سختی سے نمٹنا پڑے گا, کیا کرنا پڑے گا؟ دیکھیں سختی سے نمٹنا پڑے گا, اور ہم جس طرح نمٹ آپ رہے نے ہیں کہا جیسے کہ کہ آپ ہم نے فائنس, پابندی لگائی ہے کہ گاڑیاں نہ دھوئی جائیں, ایسے ہی جی, لیکن ابھی بھی آپ دیکھیں گاڑیاں دھوئی جا رہی ہیں اور گھروں بے پہ دریغ استعمال ہو رہا ہے پانی کا. امپلیمنٹیشن پہ زور دیا جا رہا ہے اور سختی بھی ہم کر رہے ہیں. پھر وہی بات ہے کہ جب تک ہر بندہ اپنا اپنا رول ادا نہیں کرے گا, ہم کسی بھی مسئلے سے باہر نہیں نکل سکتے. میں صرف پیٹرول پمپس کی بات نہیں کر رہی, یہاں تک کہ گھر میں بھی اگر آپ, یہاں تک لا ہے کہ اگر آپ کے گھر کے اندر سے بھی کوئی فرش دھل رہا ہے, پانی کا بے دریغ استعمال ہو رہا ہے, تو ان کو بھی فائن ہے اوپر. اور یہ چیز بھی لوگوں کو نہیں پتہ, لیکن اگر ہم امپلیمنٹیشن کی طرف آ جائیں, سیریس ہو جائیں, تو ہماری یہ چیز جو ہے وہ ختم ہو سکتی ہے. ہمیں اپنی ذمہ داری کا احساس کرنا پڑے گا, صرف ریاست اکیلا کچھ بھی نہیں کر سکتی ہے. اچھا سلمان صاحب, جس طرح میڈم کہہ رہی ہیں کہ بھئی ہر کسی کو جب تک اپنا احساس نہیں ہوگا ذمہ داری کا, تب تک گورنمنٹ بھی کچھ نہیں کر سکتی. تو یہ کیسے احساس پیدا ہوگا, کیسے ہم اپنی ذمہ داری کو سمجھیں گے کہ یہ میری ذمہ داری ہے اور اس کو پراپر طریقے سے دیکھیں گے اور اس پر عمل کریں گے؟ سر سوشل ایکشن پروگرام 5 سال کا تھا. یہ جو آگہی پروگرام ہے یہ تو 50 سال کا ہے, تو 50 سال بعد تو ہمارا کو حشر ہو چکا ہوگا. حکومت نہیں کرنا ہے, سختی حکومت نہیں کرنی ہے. آپ سمجھتے ہیں سختی کے علاوہ حل کوئی نہیں ہے؟ چائنا میں لا انفورسمنٹ کون کر رہا ہے؟ انڈیویجولز کر رہے ہیں, سوسائٹیز کر رہی ہیں, حکومت کر رہی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی ذمہ داری دبئی میں ماسک اتاریں آپ کو 500 درہم فائن ہے. یہاں کوئی ماسک پہن ہی نہیں رہا, فائن نہیں ہو رہا نا. اس کا میں جواب دینا چاہوں گی. بات بالکل ٹھیک ہے کہ ریاست یا گورنمنٹ نے جو ہے اس کو امپلیمنٹ کرانا ہے, جرمانے انہوں نے مثالیں دی ہیں. بالکل ایسے جرمانے دیں گے تو ہماری گورنمنٹ سے پہلے لوگ عادی نہیں تھے جرمانے دینے کے لیے, سب کچھ بس چل رہا تھا. ہم جب آئے تو آپ کو یاد ہے کہ ہم نے آتے ہی جو ہے وہ ایک ٹریفک کے اوپر رولز توڑیں گے تو اس کے اوپر ہیوی جرمانے کر دیے, جس پہ چیخیں بھی نکلی لوگوں کی. اپوزیشن نے بھی بڑا اس پہ شور بھی مچایا, لیکن کیا ہوا کہ آپ کو, میں لاہور میں پہلے سب سے پہلے امپلیمنٹ ہوا پائلٹ پروجیکٹ, وہاں پہ میں نے میری آنکھوں نے دیکھا کہ وہ بے ہنگم ٹریفک جو کہ میں پہلے 3 سال پہلے دیکھتی تھی, وہ لائن پر آ گئی ہیوی جرمانوں کی وجہ سے. تو اس قسم کے اس سے تو یہ پھر ثابت ہوا کہ جب تک آپ بھاری جرمانے نہیں کریں گے, سختی سے نہیں نمٹیں گے, تو یہ قوم سدھرنے والی نہیں ہے. لیکن اس کو پہ بھی آہستہ آہستہ کام شروع ہوگا. ہم ایک دم سے جو کریں گے تو ایک ہائپ کریٹ ہو جائے گی. ہم کر رہے ہیں, میں نے آپ کو بتایا نا, ہم سٹارٹ ہو گئے ہیں جو ہائیوی جرمانے پہ بھی کر رہے ہیں, اور اس پہ لوگ پھر عمل بھی کرتے ہیں نا. تو لیکن اس مائنڈ سیٹ کو بھی اب یہ دیکھو, ایک دم سے ہم کوئی کام کریں گے تو وہ ہائپ کریٹ ہو جاتی ہے کسی بھی چیز پہ. تو اب لوگوں کو اس پر آ رہے ہیں کہ جی اگر آپ یہ کام نہیں کرو گے تو یہ ہیوی جرمانہ ہوگا, اور وہ ہمیں معاف بھی نہیں ہوگا نا. یہ ہماری, دیکھو ہماری عادتیں جو ہیں وہ 70 سالوں سے بگڑی ہوئی ہیں, وہ 3 سالوں میں تبدیل نہیں ہوتی. آہستہ آہستہ ہوگا, لوگ سدھرنا شروع ہو گئے. پھر بھی میں یہ کہوں گی, میں بالکل پوری طریقے سے اتفاق نہیں کرتی کہ گورنمنٹ نہیں کرانا ہے. بے شک گورنمنٹ نہیں کرانا ہے, لوگوں کی بھی ذمہ داری شامل ہے. مجھے سر 2 منٹ دیجیے گا پلیز. جب تک ہم نہیں کریں, جب تک ذمہ داری ہم سب انفرادی طور پہ نہیں اس کا احساس کریں گے, ہم چینج نہیں لا سکتے. سلمان صاحب جی. سر میری 2-3 گزارشات ہیں ان سے بھی اور آپ سے بھی اور سب سے, پوری قوم سے. ہائیڈرولوجسٹ ایک فیلڈ ہے جو کہ ایکسپرٹس ہیں آف واٹر.
वासा वापडा हाइड्रोलॉजिस्ट के बगैर नहीं चल सकता। ये एक्सपर्ट बैठे हैं, इनसे पूछा पाकिस्तान में 500 हाइड्रोलॉजिस्ट है, या वासा ने या वापडा ने कितने हाइड्रोलॉजिस्ट एम्प्लॉय किए हैं? ये मैंने और आपने तो नहीं करने। अब आपकी तवज्जो मैं दिलवाऊँ मिनरल वाटर पे, कितनी बड़ी कंपनियां हैं जो मिनरल वाटर बेच रही हैं। पानी कहाँ से निकाल रही हैं? वो अपने घर से। पाकिस्तान हुकूमत का पानी ड्रेन हो रहा है, वाटर टेबल आपका स्ट्रेस में आ रहा है। अच्छा सर, इस पर एक और बात करूं, आपने मिनरल वाटर की बात की है, तो बहुत सारी कंपनियां हैं लोकल शहरों में देखते हैं कि आप वो भी नाकिस पानी भर भर के दी जा रहे हैं। उसका चले हम तो कहते हैं जो अच्छा पानी दे रहे हैं, नाकिस पानी नहीं दे रहे, उनके ऊपर हैवी टैक्सेशन क्यों नहीं करते? आप मुझे बताइए, मुशर्रफ गवर्नमेंट ने CNG पंप्स लगाए, CNG पंप लगाने का फ़ायदा किसको हुआ? सबसे गरीब आदमी कौन है? जो साइकिल वाला है, उसको वो CNG यूज़ करता है। उसके बाद मोटरसाइकिल वाला, गरीब तरीन लोग तो वही है ना, वो तो CNG से इस्तेफादा हासिल नहीं करते। और गैस आपने ख़त्म कर दी, बेदरेग इस्तेमाल हुआ, लोगों ने गाड़ियों में सिलेंडर्स लगाए। आप देखें, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ अ पॉलिसी हैज़ फार रीचिंग रिजल्ट्स। आज आप जो पॉलिसी बनाएंगे, इसका नुकसान आपको 5 साल बाद मिलेगा। आपने मेरीन लाइफ की बात की कि मेरीन लाइफ होनी चाहिए। अब देखें, थाईलैंड में केज फार्मिंग हो रही है, जो कि कैनाल्स में और दरियाओं में केज रखे जाते हैं, पानी बह रहा होता है, न्यूट्रिएंट्स फिश को जल्दी मिलते हैं, ज़्यादा मकदार में मिलते हैं, और उनकी जो ग्रोथ है वो फास्ट होती है। आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं फिश। ये तजर्बा है पानीनाथ पे भी जी, मगर बहुत छोटे लेवल पे हो रहा है, नेशनल लेवल पे होना चाहिए था। ठीक है, आप भले लाइसेंस दें, पानी को यूज़ कर रहे हैं, आप इसको इंडस्ट्री के तौर पे यूज़ कराएं। जो आपका फ़िश फार्मिंग हो रही है, जो आपके फार्म्स बने हुए हैं, वह पानी मट्टी में सीप कर रहा है, आपकी फिर वाटर स्ट्रेस होते हैं, आपका पानी ज़ाया होता है। आपकी जो प्रोटीन की जो है आपकी कंजम्पशन, वो ज़्यादातर पोल्ट्री से हो रही है, जबकि हम इसको फिश से भी ले सकते हम फिश से 5% पे भी नहीं है, तो हम फिश से ले सकते हैं, जो कि आपकी हेल्थ बेनिफिट्स भी देगी। और जो आपकी केज फार्मिंग होगी, वो आपके रिसोर्सेज को फार्म की तरफ लोग स्ट्रेस जा रहे हैं, ऐसा जी, और आप एक्सपोर्ट करने के काबिल हो जाएंगे। तो एक तो हाइड्रोलॉजिस्ट, केज फार्मिंग, और मिनरल वाटर की जो आपकी बोतलें हैं, ये प्लास्टिक की होती हैं, ये एनवायरमेंटल हैजर्ड है। मैंने ½ लीटर की बोतल ली, फेंक दी। हज़ारों लाखों बॉटल्स जो हैं वो बायोडिग्रेडेबल नहीं है, वो कितने हज़ारों साल तक वो प्लास्टिक पड़ा रहेगा, एनवायरमेंटल हैजर्ड है। इसकी तरफ भी पॉलिसी बनानी है गवर्नमेंट ने, और उसको रोकें। और जो पानी आप, मिनरल वाटर कौन खरीद रहा है? आम साइकिल वाला या मोटरसाइकिल वाला तो नहीं खरीद रहा। आप अपने घर में फिल्ट्रेशन प्लांट लगाएं और पानी साथ लेके जाएं अपने। हमें इजी वे की आदत पड़ गई है कि हमने ग्रैब किया पानी की बोतल और यूज़ की और फेंक दी, और वो पानी वेस्ट हो रहा है। कौम की अमानत है वो पानी। ज़ाहिर बात है, ज़ेर ज़मीन पानी जो है, ज़ेर ज़मीन पानी पे क्या टैक्स लग रहा है? अगर जो बड़ी पानी तो रियासत का है, पानी रियासत का है, और आप उस पर क्या कर रहे हैं, और उससे क्या फायदा हो रहा है? नेशनल गवर्नमेंट को क्या फायदा हो रहा है? डॉक्टर साहब, आपकी तरफ आऊँगा। जिस तरह ये मिनरल वाटर कंपनीज है, पानी खींची जा रही हैं, ये ज़ेर ज़मीन जो वाटर लेवल है, किस तरह हम मेंटेन कर रख सकेंगे? सर, इसके लिए जैसे पहले भी बात हुई है, छोटे डैम्स तो उसको रिचार्ज करते ही करते हैं, और ज़ेर ज़मीन में तो हम तो 50 से 55 मिलियन एकड़ फीट तक पानी खींच रहे हैं, और उसके बगैर करें क्या, उसका गुजारा नहीं है। पाकिस्तान दुनिया में चौथे नंबर पे है जो ग्राउंड वाटर को पंपिंग करता है। उससे ऊपर जो है यूनाइटेड, दुनिया के चौथे नंबर पे जो इतना एक्सेसिव पानी खींच रहे हैं एक्सेसिव अमाउंट में। उससे ऊपर जो है अमेरिका है, चाइना और इंडिया है, उसके बाद हमारा नंबर आ जाता है। तो ये बहुत ज़्यादा नहीं। आप फिर अगर पक्की नहरों की बात आप पहले कर रहे थे, अगर वो होगी तो फिर तो ये भी ख़त्म हो जाएगा। लेकिन उसका हल है कि छोटे डैम्स बनाए जाए। पक्की नहरों में एक फ़ायदा ये कि जो एवेपोरेशन लॉसेज और दूसरी चीज़ें वो तो मैंने, जो चोरी का पानी भी उसका बचता है, उसका भी फ़ायदा है। उससे पहले जो पॉलिसी के हवाले से बात हो रही थी, फॉर एग्जांपल हमारे यहाँ कैरिकुलम, मैं एज ए टीचर, क्योंकि मैं टीचिंग लाइन से हूँ, तो मैं एज ए टीचर ये कहना चाहूँगा, फॉर एग्जांपल अगर पानी का इतना सीवियर मसला हमें नज़र आ रहा है अगले 4-5 सालों में, हमारे कैरिकुलम में एक पेज का कोई